السلام علیکم دوستو، کیا حال؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کے لیے نئی ویڈیو لے کے آئے ہیں پاک ٹریکٹر پہ۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے نئی ویڈیو لے کے آتے ہیں مختلف ٹریکٹروں پر، یونیورسل ہو گیا، فارورڈ ہو گیا۔ آج ہم گرین ٹریکٹر سکیم کے بارے میں لے کے آئے ہیں فیز 3۔ اس میں کون سے ٹریکٹر ہوں گے اور کتنے ہارس پاور کے ہوں گے، یہ سب معلومات ہم اپنے اس چینل پہ دیتے ہیں۔ ہماری ایک ہی درخواست ہوتی ہے کہ آپ چینل کو سب سے پہلے سبسکرائب، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں اور لائک کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہم بات کر رہے تھے گرین ٹریکٹر سکیم فیز 3 میں کون سے ٹریکٹر ہیں۔ اس سکیم میں بہت سے ٹریکٹر ہوتے ہیں، میسی فیکوسا ہو گیا، فیٹ ہو گیا، اور کتنے ہارس پاور کے ہوتے ہیں، ان کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے۔ آپ جیسا کہ جانتے ہیں گرین ٹریکٹر فیز 3 15 اکتوبر سے آئی ہوئی ہے۔ آپ سب بھائیوں سے درخواست ہے، آپ سب بھائی اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ کا گرین ٹریکٹر نکل آئے گا۔ آپ میں سے بہت سے بھائی کمنٹس کر کے پوچھتے ہیں گرین ٹریکٹر سکیم میں ٹریکٹر کون سے شامل ہیں۔ یہ ویڈیو خاص طور پہ آپ کے لیے، آپ کے کمنٹ کی وجہ سے ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ ہماری ایک ہی درخواست ہوتی ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب، لائک اور بیل آئیکن کو ضرور دبایا کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹس میں اپنی رائے دیا کریں۔ ہم آپ کی رائے کے مطابق ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے، ویسے آپ کے معیار کے مطابق ویڈیو بنے جو آپ لوگوں کو پسند آئے۔ جو بھی بھائی اپنے ٹریکٹر کی ویڈیو ہمارے چینل پہ لگوانا چاہتا ہے تو ہم اس کی بالکل فری اپنے چینل پہ ویڈیو لگاتے ہیں۔ آپ نے بس ہمیں کومنٹس کرنا ہے کہ ہم نے آپ کے چینل پہ ویڈیو لگوانی ہے تو ہم آپ کو اپنا نمبر دے دیں گے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں میسی فیکوسا، ایک ٹریکٹر اس میں گرین ٹریکٹر سکیم میں شامل ہے، میسی فیکوسا 385۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں میسی فیکوسا کتنے ہارس پاور کا ہے، یہ 85 ہارس پاور کا ہے، جو آپ کسانوں کے معیار کے مطابق ہے اور آپ کسانوں کو بہت زیادہ پسند ہے۔ ایک تو یہ گرین ٹریکٹر سکیم میں شامل ہے، اور دوسرا ٹریکٹر ہے میسی فیکوسا 260، ایک یہ گرین ٹریکٹر سکیم میں شامل ہے۔ یہ بہت خوبصورت ٹریکٹر ہے، اس کی یہ 55 تقریباً ہارس پاور کا ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں ہم اپنے چینل پہ معلومات مختلف ویڈیو میں ڈالتے رہتے ہیں۔ بس ہماری یہ ایک ہی درخواست ہوتی ہے کہ آپ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور دبا کریں، اس سے ہماری تھوڑی سی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے اور ہم آپ کے لیے اور اچھی اور خوبصورت ویڈیو بناتے رہتے ہیں۔ تو اب دوسرے ٹریکٹر کی بات کرتے ہیں، فیٹ 480۔ یہ ایک ٹریکٹر شامل ہے گرین ٹریکٹر سکیم میں، بہت ہی خوبصورت ٹریکٹر ہے، 55 ہارس پاور اس کی طاقت ہے، اور یہ کسانوں کو بہت خوبصورت اور اچھا لگتا ہے اور پسند کرتے ہیں اس ٹریکٹر کو۔ اس ٹریکٹر کے بارے میں نے اپنے چینل میں اور بھی بہت سی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل پر مختلف ٹریکٹر آتے رہتے ہیں، یونیورسل ہو گیا، فارورڈ، میسی، فیٹ، ان سب کی اور بھی ہم اچھے ٹریکٹر لانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اور بھی اچھے ٹریکٹر لائے جائیں اپنے چینل پہ۔ ہم تمام کسان بھائی کو یہی کہنا چاہتے ہیں کہ آپ گرین ٹریکٹر سکیم فیز 3 میں اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ کی اپلیکیشن ایکسیپٹ ہوگی۔ اور یہ ٹریکٹر شامل ہیں۔ آپ لوگوں کے سوال جو تھے ان کے جواب میں نے دے دیے کامنٹس میں، آپ جو پوچھتے ہیں کون سے ٹریکٹر ہیں، یہ بائی جان ٹریکٹر شامل ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی اور بھی اچھے ٹریکٹر کے ساتھ اور خوبصورت ٹریکٹر کے ساتھ نئی معلومات لے کے آئیں گے جو آپ کو پسند آئے گی۔ اب ہمیں دیجیے اجازت، بہت شکریہ۔